تلنگانہ ہائی کورٹ نے ہیرا گولڈ کی مینیجنگ ڈائریکٹر نوہیرا شیخ کے خلاف درج کردہ مقدمات اور حاصل کردہ ضمانت کے واقعات پر مشتمل ایک رپورٹ ہائی کورٹ کو پیش کرنے کی ریاستی حکومت کو دی ہدایت۔ نوہیرا شیخ کے وکیل پی وینوگوپال نے ہائی کورٹ سے اپیل کی ہے کہ تمام مقدمات ایک ہی نوعیت کے ہیں، لہذا تمام مقدمات کو یکجا کرتے ہوئے سماعت کرنے کی اپیل کی۔ انہوں نے کہا کہ نوہیرا شیخ کو ایک کیس میں ضمانت ملنے پر دوسرے کیس میں گرفتار بتاتے ہوئے جیل میں رکھا جا رہا ہے۔ ہائی کورٹ کی جج جی سی دیوی نے حکومت کے وکیل کو ہدایت دی ہے کہ وہ نوہیرا شیخ کے خلاف کتنے مقدمات درج ہیں اور کتنے مقدمات میں ضمانت ہوئی ہے اس کی تفصیلات ہائی کورٹ کو پیش کرنے کی ہدایت دیتے ہوئے آئندہ سماعت 7 اگست تک کر دی ملتوی۔